अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। तो मैं हूं फ़ख्र आलम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इस्लामिक स्टोरीज़। तो दोस्तों, मैं आज अपने वीडियो में बताने वाला हूं कबीला मंसूरी के बारे में, जिसको बिहार और यूपी में धुनियावी लद्दाफ़ भी कहा जाता है, और अराइन के बारे में, कबीला अराइन के बारे में, जिसे कुजरा सब्ज़ी फरोश भी कहा जाता है। अगर आपको इसके बारे में मालूमात करनी है तो मेरा ये वीडियो पूरा सुनें और पूरा देखें, ताकि आपको मालूम हो सके कि इन दोनों के आबाओ अजदाद कहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं। तो दोस्तों, चलें वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और पसंद आए तो दोस्त और अहबाबों में वीडियो को शेयर कर दें। तो चलें वीडियो सुनते हैं। नाज़रीन, आज हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों में ज़ात पात नाइत्तेफाकी है। शेख है तो वो अंसारी से तासुब रखता है, अंसारी मंसूरी से और मंसूरी कुजरा से, और ये चारों ज़ात एक दूसरे से। तासुब एक ऐसी चीज़ है जो ख़त्म होने का नाम नहीं लेती। तो नाज़रीन, मैं पहले वाले वीडियो में, जिसका टाइटल है अंसारी बिरादर कौन, तो उसमें अंसारियों का पूरा हिस्ट्री बताया था, और दूसरे वाले वीडियो में शेख बिरादरी का। और आज बताऊंगा मंसूरी और कुजरा के बारे में कि उनकी शुरुआत कहाँ से हुई और ये कौन लोग हैं। अगर सुन लें तो ख़ास कर बिहार और यूपी के शेख और अंसारी, जो कि बहुत ज़्यादा तासुबी हैं, वो जल भुन जाएंगे, और अगर सच्चाई अपनाते हैं तो उन लोगों को हज़म नहीं होगा। तो नाज़रीन, मंसूरी ज़ात, ये ज़ात भी बड़े ख़ानदान से आते हैं। ये ज़ात मंसूरी तमाम हिंदुस्तान, पाकिस्तान के इलाक़ों में फैली हुई है। हिंदुस्तान में कन्याकुमारी से लेकर बिहार, यूपी, बंगाल, झारखंड, उन 3 स्टेट में ज़्यादा बसते हैं, और उनकी आबादी कर्नाटका में भी है, बेंगलोर में भी है, गुजरात में भी बसते हैं। ये जिस जगह पर गए और जहाँ बसे वहाँ के कारोबार को अपनाया। अगर ये लोग शहर में रहे तो शहरी अंदाज को अपनाया, देहात गांव में गए तो वहाँ के रहन सहन को अपनाया। जो काम मिला वो कर लिया, मज़दूरी कर ली, खेती कर लिया, लिहाफ गद्दा सिल लिया। जब ये ज़ात बिहार, बंगाल, झारखंड में बसी तो वहाँ रुई का कारोबार किया, लिहाफ सिलना, गद्दा बनाना। और जब ये ज़ात बॉम्बे पहुंची तो अच्छे कारोबार किया। जब ये ज़ात गुजरात पहुंची तो वहाँ का कारोबार, हीरे जवाहरात के तमाम कारोबारी यही ज़ात के मिलेंगे। उस ज़ात में बताया गया है कि अल्लाह के वली भी बहुत हुए हैं। जब ये ज़ात कर्नाटका मैसूर में देखी गई तो शेर मैसूर, जिसने अंग्रेज़ों की आँखों की नींद उड़ा दी थी, जिसकी वफ़ात पर यूरोप वाले खुशियाँ मना रहे थे, जो जंगल में गया, शेर का जबड़ा फाड़ दिया, वही जिसकी माँ बग़ैर वज़ू के जिसको दूध न पिलाई, वही शेर मैसूर को धोखे से शहीद कर दिया, जिसकी लाश कई दिनों तक ज़मीन पर पड़ी रही। किसी अंग्रेज़ को करीब जाने की हिम्मत न थी। वही अल्लाह के वली शेर मैसूर टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह भी उसी ज़ात मंसूरी से आते हैं। दोस्तों, इस मंसूरी ज़ात को अलग अलग ज़ात के नाम से जानते हैं। बिहार में उनको धुनिया, लद्दाफ़ के नाम से जानते हैं। झारखंड में लद्दाफ़, धुनिया, मंसूरी तीनों नाम से जानते हैं। उस बिरादरी के अंदर शेख और अंसारी लोगों से कम तासुब देखी गई है, यानी तासुब उनके अंदर उन दोनों बिरादरियों से न के बराबर मिलती है। आप अगर उनको कहीं भी देखेंगे तो गांव से अलग उनका रहना सहना होगा। ये हम बात कर रहे हैं यूपी, बिहार, झारखंड की। उनकी रिहाइश अलग होते हैं। ये लोग अपना कब्रिस्तान भी अलग इंतज़ाम करते हैं, लेकिन ये बहुत कम जगहों पर देखी गई है। जिधर भी देखें मुसलमानों के कब्रिस्तान और मस्जिद एक ही होते हैं, चाहे एक गांव में 10 बिरादरी क्यों न बसते हों, सबका मस्जिद एक होगा, सबका कब्रिस्तान एक होगा। लेकिन कुछ जगहों पर उनके कब्रिस्तान अलग देखे गए हैं। दोस्तों, मंसूरी ज़ात
کچھ سال پہلے کہہ لیجئے یا 300 سال پہلے کہیں تو ان کو خان پٹھان کے نام سے ہی لوگ جانتے تھے۔ یہ ذات خان پٹھان کا ہی مکس ہے۔ ان کی جو ذات ہے ان میں سے لوگ باہر سے بھی آئے ہیں، افغانی بھی ہیں، ترکستانی بھی ہیں، اور لوکل جو ہیں ہندوستان میں تو ان میں راجپوت جو ہیں ان کے اندر بہت سارے مکس ہیں جنہوں نے شروع میں اسلام قبول کر لیا تھا، اور جو باہر سے آئے ہیں وہ بھی مکس ہیں، اور کچھ ایران سے آئے ہوئے ہیں، اور جو لوکل ہیں تو وہ راجپوت نسل سے ہیں، اور ان میں بھی کئی طرح کے منصوری ہیں، اور ہر ایک کے الگ الگ نام ہیں، لیکن خاص کر جو ہیں وہ افغان سے آئے ہوئے ہیں اور راجپوت کا مکس ہیں۔ اور یہ جو لقب ہے منصوری، اس کے بارے میں لوگوں نے کہا کہ بہت زمانہ پہلے 1100-1200 سال پہلے جس زمانے میں حضرت شبلی وغیرہ ہوا کرتے تھے تو عراق میں اسی زمانے میں ایک بہت بڑے مجذوب صوفی اللہ کے ولی ہوئے ہیں جس کا نام حضرت خواجہ منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ تھا، تو ان کے طرف بھی نسبت کی گئی ہے۔ ان کا سرنیم منصور سے منصوری اڈاپٹ کیا گیا ہے۔ تو دوستو، جب منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ کی بات چلی ہے تو ان کے بارے میں بھی بتا دیا جائے۔ ان کے بارے میں کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ پاگل تھے اور انہوں نے خدائی دعویٰ کیا، یعنی کہ پاگل ہو کر خدائی دعویٰ کیا۔ لیکن دوستو، یہ بات بتا دوں کہ یہ نہ پاگل تھے اور نہ خدائی دعویٰ کیا۔ جب یہ ذکر الہی میں مشغول ہو جاتے تھے تو اس قدر مشغول ہو جاتے کہ دنیا کو بھول جاتے۔ ان کو کسی چیز کا پتہ نہ چلتا کہ یہ کیا کر رہے ہیں، کیا بول رہے ہیں۔ ذکر الہی کے وقت ہوش میں نہ ہوتے تھے اور اسی بے ہوشی میں نعرہ لگاتے انا الحق، یعنی میں اللہ ہوں، جبکہ یہ الفاظ کفریہ ہے، لیکن جو لوگ ان کے ساتھ تھے وہ جانتے تھے کہ یہ بندہ ایسا نہیں ہے۔ جب یہ ہوش کھو دیتے ہیں ذکر کرتے کرتے تو یہی ایسا کرتے ہیں، ظاہر میں یہ ایسا نہیں ہے۔ جب بھی انا الحق کا نعرہ لگاتے تو لوگ سمجھ جاتے کہ یہ بے ہوشی کے عالم میں پہنچ گئے ہیں۔ اسلامی حکومت تھی، لوگوں نے یہ خبر حاکم تک پہنچا دیا۔ حاکم نے ان کو بلایا، وہاں بھی اسی حال میں رہے، انا الحق کا نعرہ لگاتے رہے۔ حاکم نے ان کو قید کروایا۔ 18 دنوں تک خواجہ منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ قید خانے میں قید رہے اور انا الحق کا نعرہ لگاتے رہے۔ پھر اس وقت کے علماء نے فتویٰ دیا اور ان کو سولی پر چڑھانے کا حکم دیا۔ پھر آخری رات کو جب حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ ملنے آئے اور پوچھا، سوال کیا، اے منصور، محبت کیا چیز ہے؟ تو خواجہ منصور رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا، یہ سوال کل پوچھنا۔ جب دوسرا دن ہوا اور خواجہ منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ کو پھانسی دینے لے جا رہے تھے تو راستے میں خواجہ منصور نے حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھ کر کہا، اے شبلی، محبت کی ابتدا جلنا ہے اور محبت کی انتہا قتل ہو جانا ہے۔ اس کے بعد خواجہ منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ کو پھانسی دے دی گئی۔ اس کے بعد بھی ان کے جسم سے انا الحق کی آواز آتی تھی، جس کو اس وقت کے بڑے بڑے اولیاء اکرام سمجھتے تھے، لیکن علماء اکرام اور حاکم نہیں سمجھ پائے۔ تو دوستو، منصوری برادری کی نسبت ان کے طرف بھی کی گئی ہے، ویسے واللہ اعلم۔ تو ناظرین، اب ہم بات کریں گے ارائن کی، جسے ہم اپنے لوکل زبان میں سبزی فروش کجرا کے نام سے جانتے ہیں۔ اتہاس کاروں کا کہنا ہے کہ یہ ارائن سبزی فروش کے آباء و اجداد عرب میں ملک کے شام کے پاس ایک ندی ہے اور وہاں پر ایک گاؤں ہے جس کا نام اریحہ ہے۔ یہ لوگ وہیں کے رہنے والے ہیں، یعنی سبزی فروش کے آباء و اجداد ملک کے شام کے رہنے والے ہیں، جو کہ 1200 سال پہلے محمد بن قاسم کے ساتھ وہ لوگ آ گئے تھے، اور یہ ارائن ذات پنجاب کے راستے سے ہندوستان میں آئے اور پورے ہندوستان میں پھیل گئے۔ ان کی آبادی پاکستان میں بھی ہیں، اور صحیح میں دیکھا جائے تو یہ عربیون نسل ہیں، یعنی سعودی عربیہ سے ان کا تعلق ہے۔ تو دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ میرا یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو اب مجھے دیجیے اجازت، پھر حاضر رہوں گا ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک آپ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔